کریں گے ہمیشہ مدحت حسن کی. یہ تھے جناب عارف سخنوری صاحب. اور اب میں گزارش کر رہا ہوں برادر عزیز جناب سید رضوی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. برادر بزرگ بس دو قطعوں کی زحمت ہے, ایک تحت میں ایک ترنم میں. ایک درود پڑھیں آپ حضرات. مرادیں لے کے یہاں صبح و شام آتے ہیں, مرادیں لے کے یہاں صبح و شام آتے ہیں, حسن کی بزم میں سب خاص و عام آتے ہیں. مرادیں لے کے یہاں صبح و شام آتے ہیں, حسن کی بزم میں سب خاص و عام آتے ہیں. اور یہ پنجتن ہیں کہ جن کے لیے فرشتے خود جنا سے تشت میں لے کر تام آتے ہیں, جنا سے تشت میں لے کر تام آتے ہیں. یہ پنجتن ہیں کہ جن کے لیے فرشتے خود جنا سے تشت میں لے کر تام آتے ہیں. ایک درود پڑھیں آپ حضرات. آخری چار مصرع ملاحظہ فرما لیں. وفا برائے حسن کرتے ہیں علی والے, وفا برائے حسن کرتے ہیں علی والے. او یہی جہاد تو وہ ہے جو سب نہیں کرتے, مخالفین حسن کو جو کرتے ہیں آداب, ہم ایسے لوگوں کا بالکل ادب نہیں کرتے, ہم ایسے لوگوں کا بالکل ادب